إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله چند ہلاکت یافتہ قومیں قرآن کی نظر میں ہم قوم سمود کا جائزہ لے رہے ہیں. قوم نوح کے بعد قوم عاد کو ہلاک کیا گیا, قوم عاد کے بعد قوم سمود کو ہلاک کیا گیا. کیوں ہلاک کیا گیا, قوم سمود کے جرائم کیا تھے؟ اس سلسلے کی سب سے پہلی بات, حضرت صالح علیہ الصلوۃ والسلام نے ان سے کہا, وَلَا تُطِعُوا أَمْرَ الْمُسْرِفِينَ, تمہارے اندر کچھ لیڈر ایسے ہیں جو مسرف ہیں, ان مسرف لوگوں کے اوامر اور احکامات کی پیروی مت کرو. یہاں اسراف سے مراد اختیارات کا اسراف ہے. امر المسرفین یعنی تمہارے یہ جو لیڈر ہیں یہ گمراہ ہیں, یہ ظلم کا حکم دیتے ہیں, یہ شرک کا حکم دیتے ہیں, یہ استحصال کا حکم دیتے ہیں, یہ انصاف پر قائم نہیں ہیں. ایسے لیڈروں کی پیروی مت کرو. اب یہاں ایک بات ہمارے سامنے اور آتی ہے, اللہ کے نبی آ کر طاغوت سے روکتے ہیں, انِ عبُدُ اللہ واجتنبوا الطاغوت, انِ عبُدُ اللہ واجتنبوا الطاغوت, اللہ کی عبادت کرو طاغوت سے بچو, طاغوت سے بچو, طاغوتی لیڈروں سے بچو, نمرودوں سے بچو, فرعونوں سے بچو, ابو جہلوں سے بچو. یہ ہر دور کا پیغام ہے. ہر دور میں روزے روشن کی طرح نمایاں ہوتی ہیں, اور بالخصوص آخری رسول محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات قیامت تک جگمگاتی رہیں گی اور سے آتا رہے گا. یہ سرکش قوتیں, یہ سرکش قیادت اسلام کے خلاف, اس کے عقیدے کے خلاف, اس کی تہذیب کے خلاف, اس کے خاندانی نظام کے خلاف, اس کے سیاسی نظام کے خلاف, سماجی نظام کے خلاف آتی رہے گی یہ طاغوتی قوت. چنانچہ 2500 قبل مسیح میں قوم سمود کے پیغمبر حضرت صالح علیہ الصلوۃ والسلام نے شگاف الفاظ میں یہ کہا, وَلَا تُطِعُوا أَمْرَ الْمُسْرِفِينَ, حد سے تجاوز کرنے والے لیڈروں کے احکامات کی پیروی مت کرو, جس کو ہم انگریزی میں کہتے ہیں ابیوز آف پاور. یہاں اسراف فی الامر کی بات ہے, یہ ہے ابیوز آف پاور, یعنی اختیارات کا ناجائز استعمال. ایسے لیڈروں کی پیروی سے بچو جو اختیارات کا ناجائز استعمال کرتے ہیں. لیکن فَأَتَوْا عَنْ أَمْرِ رَبِّهِمْ, اس قوم نے اپنے رب اللہ کے احکامات کی نافرمانی کی, جیسا کہ سورہ زاریات کے اندر کہا گیا, اور پھر وہی اعتراض جو حضرت نوح پر کیا گیا تھا, وہی اعتراض جو حضرت ہود پر, ایک ہزار سال بعد حضرت صالح پر کیا جا رہا ہے. آپ بھی ایک انسان ہیں, ہم آپ کو بشر تسلیم کرتے ہیں لیکن رسول تسلیم نہیں کرتے. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک بشر کے اندر رسول بھی ہو, بشریت کے اندر رسالت جمع کیسے ہو سکتی ہے؟ یہ گتھی ان کے دماغ میں بھی کہ سورۃ الشعراء کی آیت 154 ہے, ما انت الا بشر مثلنا, اے صالح والسلام نہیں ہیں آپ مگر ہم جیسے ایک عام آدمی, ہم آپ کو نبی جیسا کہ سورۃ القمر کی آیت 24 میں کہا گیا, فقالوا
وہ کہ شرم منا واحدن نتبی، اپنے ہی اندر کے ایک آدمی کی پیروی کریں، اس کا اتباع کریں، ان اذن لفی دلال وسعر، اگر ہم ایسا کریں گے تو ہم گمراہی میں مبتلا ہو جائیں گے، یہ ہماری دیوانگی ہوگی، یہ ہمارا پاگل پن ہوگا، ہمارا دماغ بھڑک اٹھے گا کہ ہم اپنے جیسے اپنے اندر ہی کے ایک آدمی کی پیروی کریں۔ آپ یقیناً صالح ہماری برادری کے آدمی ہیں، ہم آپ کو بشر اور انسان تسلیم کرتے ہیں لیکن اللہ کا رسول تسلیم نہیں کرتے، اس لیے ہم آپ کی پیروی اور اطاعت ہرگز ہرگز نہیں کریں گے۔ سورہ قمر کی آیت نمبر 25 میں انہوں نے کہا اُلْقِيَ الذِّكْرُ عَلَيْهِ مِن بَيْنِنَا بَلْ هُوَ كَذَّابٌ أَشِرٌ، کیا یہ ذکر ہمارے درمیان اس آدمی کے اوپر نازل کیا گیا ہے؟ نہیں نہیں، بلکہ یہ حضرت صالح بل ہوا کذاب اشر، یہ بہت بڑے درجے کے جھوٹے ہیں، کاذب نہیں کذاب ہے، بل ہوا کذاب اشر، یہ غلط کار ہیں، یہ خود غلط ہیں، جھوٹے ہیں، بلکہ پرلے درجے کے اونچے درجے کے جھوٹے ہیں، کذاب ہیں، نعوذ باللہ۔ یہ پیغمبر کے بارے میں ان کے الفاظ تھے۔ چنانچہ سورہ شعراء کی آیت نمبر 153 میں کہا گیا قالوا انما انت من المسحرین، وہ کہنے لگے کہ آپ ایک سحر زدہ جادو زدہ آدمی ہیں، اور حضرت نصیحت اور ان کی خیرخواہی سے اس پوری قوم کو سخت نفرت تھی۔ چنانچہ سورۃ الاعراف میں نقل ہوا وَنَصَحْتُ لَكُمْ وَلَكِنْ لَا تُحِبُّونَ النَّاصِحِينَ، میں نے تمہیں بڑے اخلاص کے ساتھ بڑی خالص بات پیش کی ہے، میں نے نصیحت تمہیں کی ہے، وَنَصَحْتُ لَكُمْ، بڑی خالص بات بڑی اخلاص کے ساتھ میں نے پیش کی ہے، لیکن تمہارا مسئلہ یہ ہے وَلَكِنْ لَا تُحِبُّونَ النَّاصِحِينَ، تم خیر خواہوں سے محبت نہیں کرتے، تم اپنے بے خواہوں کو نہیں پہچانتے، تم کتنے بڑے ظالم ہو، تم اپنے نبی کی قدر و قیمت نہیں جانتے، تمہارا بے خواہ ہوں، خیر خواہ ہوں، ویل وشر ہوں، لیکن تم ان سے محبت کرنا ہی نہیں جانتے۔ حضرت صالح علیہ السلام نے دعوت استغفار دی، دعوت توبہ دی، لیکن انہوں نے اس کو مسترد کر دیا۔ اور حامیم سجدہ کی آیت نمبر 17 سے معلوم ہوتا ہے کہ وہ اپنی ضد میں پوری طرح اندھے ہو چکے تھے، وہ کوئی چیز دیکھ ہی نہیں سکتے۔ دیکھیے کہتا ہے واما سمود فہدیناہم، جہاں تک سمود کا تعلق ہے ہم نے ان کی انتظام کیا، فاستحبوا العمى على الهدى، لیکن انہوں نے ہدایت کے مقابلے میں اندھا رہنا پسند کر لیا، اندھے پن کو ہدایت پر ترجیح دی، جہالت کو ہدایت پر ترجیح دی، فاخذتهم صاعقة العذاب الهون بما كانوا يكسبون، ان کی کمائی کی وجہ سے ایک سال عذاب نے ان کو جکڑ لیا، ان کو پکڑ لیا۔ قوم سمود کے بارے میں قرآن مجید یہ انکشاف بھی سورۃ النمل کی آیت نمبر 46 میں کرتا ہے کہ انہوں نے عذاب کا مطالبہ کیا۔ ذرا آیت کو دیکھتے ہیں، قال یا قوم لم تستعجلون بالسیئۃ قبل الحسنۃ لولا تستغفرون اللہ لعلکم ترحمون۔ حضرت صالح علیہ السلام نے کہا اے میری قوم کے لوگوں، لم تستعجلون السیئہ قبل الحسن، تم کیوں عذاب مانگ رہے ہو، نیکی تو تم نے کچھ کی نہیں، توحید تم نے اختیار نہیں کیا، نمازیں تم نے نہیں رکھی، حرام کو تم نے ترک نہیں کیا، اور مطالبہ کیا کرے ہو،
سالے عذاب لے آؤ عذاب لے آؤ, دیکھتے ہیں تمہارا اللہ کیا کرتا ہے ہم پر. عذاب کا مطالبہ کرو یعنی سیئہ کا مطالبہ کرو قبل الحسنہ, نیکیاں تو کی نہیں عذاب کا مطالبہ کر رہے ہو. لولا تستغفرون اللہ لعلکم ترحمون. دیکھیے نبی اپنی قوم کے لیے کتنا درد مند ہوتا ہے. بڑی محبت سے حضرت صالح کہتے ہیں لولا تستغفرون اللہ, تم لوگ اپنے کیوں نہیں مانگتے. لعلکم ترحمون, امید ہے تم درد مندی دیکھیے اور قوم اور ان کے عذاب ان پر پھر جاری رہے گی. اس وقت تک کے لیے آپ سے اجازت, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. قرآن حکیم اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کا ایسا مظہر ہے جو ہمیں بے مثال سعادت عطا کرتا ہے. الحمدللہ رب العالمین, ہدایت, بخشش, عزت, عروج, اللہ کی محبت, اللہ کی عنایات, مایوسی سے نجات, منافقت سے حفاظت, غرض بے شمار سعادتیں قرآن حکیمی سے حاصل ہوں گی. آئیے ان حقوق کے حصول کی کوشش کریں اور اس کے لیے باقاعدگی سے ملاحظہ کریں سعادتوں کا حصول قرآن حکیم کی روشنی میں صرف پیس ٹی وی اردو پر. عزت والی کتاب سے جس کے نزول سے روشنی آ گئی بے شمار زندگی میں, سعادتوں کا حصول قرآن کریم کی روشنی میں, آج شام 6:30 اور دوبارہ صبح 9:30 انڈیا میں پیس ٹی وی اردو پر. Any human being could point out a single fundamental of Islam in youthful quest, which is against humanity as a whole. Iconic. Encouraging. Don't judge Islam based on the followers. Farik Naik. Judge Islam based on the authentic sources. That's the glorious Quran and the authentic Hadith. Son of the world famous orator on Islam and comparative religion, Dr. Zakir Naik. A star, teen star. ہر 10:00 اور دوبارہ صبح 10:00 انڈیا میں پیس ٹی وی اردو پر. الحمدللہ رب العالمین, والصلاۃ والسلام مئین. وقفے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے قوم سمود, قوم صالح علیہ الصلات والسلام کے جرائم کا, ان کی تکذیب کا, اور ان سے حضرت صالح نے استغفار کا مطالبہ کیا, لیکن ان کا جواب کیا تھا؟ قال اتطیرنا بک و بمن معک. سورۃ النمل کی آیت نمبر 47 یہ کہتی ہے, وہ کہنے لگے اتھیرنا بک کہ ہماری قوم پر جو نحوست طاری ہے
وہ آپ کی وجہ سے. دیکھیے ہمت ہوتا ہے, سرچشمے ہدایت ہوتا ہے. کہہ رہے ہیں یہ ساری بدبختی اور نحوست آپ کی وجہ سے ہے, وبیما معک, اور آپ کے ساتھ جو اہل ایمان ہیں ان کی وجہ سے ساری نحوست ہے. یعنی الٹا چور کوتوال کو ڈانٹے, یہ ہمیشہ سے جا رہا ہے. ایسے ہی نارمل سے نہیں جھٹلایا, کذبت سمود بھی تقواہ, پوری سرکشی کے ساتھ جھٹلایا اور پوری بدماشی کے ساتھ جھٹلایا اور پوری ظلم کے ساتھ جھٹلایا, شدت کے ساتھ تغوا اور طغیان کے ساتھ جھٹلایا, اور انہوں نے ساری تنبیہات اور ساری وارننگز کو جھٹلایا. چنانچہ سورۃ القمر میں ہے, کذبت سمود بن نذر, سارے ڈراوے بیکار گئے. وہ کہتے کہ چھوڑو, ہم نہیں مانتے, ہم نہیں مانتے, آپ کی کسی چیز کو ہم تسلیم نہیں کرتے. پھر کیا ہوا, فَأَقَرُ النَّاقَةَ وَعَتَوْا عَنْ أَمْرِ رَبِّهِمْ, انہوں نے اللہ کی اونٹنی کو مار ڈالا اور اللہ تعالیٰ کے احکام کی نافرمانی کی. انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے احکام لے کر دنیا میں آتے ہیں, فَعَتَوْا عَنْ أَمْرِ رَبِّهِمْ, اللہ کے احکامات کو ٹھکرا, نافرمانی کی. حالانکہ حضرت صالح نے پہلے بتا دیا تھا ان کو کہ یہ اللہ کی اونٹنی ہے, اللہ کی زمین پر جہاں چاہے جا کر کھائے گی, اسے نہ چھیڑنا, اور اگر بری نیت سے اسے تم ہاتھ لگاؤ گے تمہیں جکڑ لے گا اور پکڑ لے گا. لیکن انہوں نے اونٹنی کو مار ڈالا. پھر اب ان کی سرکشی کی انتہا دیکھیے, انہوں نے حضرت صالح علیہ الصلوۃ والسلام اور ان کے گھر والوں کے قتل کی منصوبہ بندی کرنی شروع کی. سورۃ النمل کی نبیتنہ واہلہ, ہم صالح علیہ السلام اور ان پر اچانک راتوں رات حملہ کریں گے. یہ تھی منصوبہ بندی, بالکل اسی طرح جس طرح کفار مکہ نے ابو جہل کی قیادت میں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل کی منصوبہ بندی کی تھی. اور چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کو اپنے بستر پر سلا کر راتوں رات حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ مدینے کی طرف عازم سفر ہو گئے. قوم سمود میں آدمی تھا سالف, فقال لهم رسول اللہ ناقۃ اللہ وسقیاہا, کہا یہ جاتا ہے کہ یہ جو سرکار بدبخت آدمی تھا اسی ایک محبوبہ تھی, اس کی محبوبہ نے اسے جوش دلایا اور اس نے اس محبوبہ کی باتوں میں آ کر اس نے اونٹنی پر حملہ کر دیا. لیکن قرآن مجید وہ باتیں کہتا ہے, ذرا غور کیجئے, کذبت سمود نے جھٹلایا اور پوری شدت کے ساتھ جھٹلایا, بھی تغواہ سرکشی کے ساتھ جھٹلایا. جب اس قوم کا سب سے زیادہ بدقسمت اور بدبخت آدمی بفر کر اٹھا, اذن بعث اشقاها فقال لهم رسول اللہ ناقۃ اللہ وسقیا, تو حضرت کہنے لگے, اللہ کے رسول کہنے لگے, ناقۃ اللہ اللہ کی اونٹنی, اللہ کی اونٹنی,
اللہ کی اونٹنی پر حملہ کرنے سے بچو، اس کو مارنے سے بچو. اس کا پانی پینے کا دن مقرر ہے، اس کی باری مقرر ہے، اس کی باری کے دن تم پانی نہ پینا. وسقیاہا وسقیاہا، وہ اللہ کی اونٹنی ہے، خود تمہارے اپنے مطالبے پر ایک چٹان سے معجزانہ طور پر نکالی گئی ہے. ناقت اللہ وسقیاہا فاقروہا. دیکھیے قرآن مجید کہتا ہے کہ ایک شخص نے قیدار بن ہے وہ اٹھا زمباسا اشقاہا، لیکن اس کے بعد جمع کا سے گیا ایک آدمی کے ساتھ منسوخ کیا گیا ہے، چونکہ پوری قوم اس کے ساتھ تھی، اس بدبخت تھی، اور وہ اللہ کی اونٹنی کی ہلاکت کو صحیح سمجھتے تھے. وہ حضرت کرتے تھے، حضرت صالح کی مخالف، اللہ کی آیات پر ایمان لانے والے لوگ نہیں تھے. اسی لیے ایک فعل کو پوری قوم کا فعل سمجھا گیا. کیا بات معلوم ہوئی؟ اگر ہم کسی ظالم کے ظلم پر خاموش رہیں تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ ہم ظالم کے ساتھ ہیں. تو اسلام کا مطالبہ یہ ہے کہ بات صحیح کی جائے اور سچی کی جائے اور ببانگ دہل کی جائے، اور کسی طاقت کے سامنے جھکنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اس طاقت تو اللہ کی طاقت ہے، اور یہ نمرود اور فرعون اور اپنے وقت کی قوتیں یہ انسانوں کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی. اہل ایمان، انبیاء، صادقین، صلحاء، یہ سارے جو لوگ ہوتے ہیں پوری طرح اترتے ہیں، کھڑے بن کے اترتے ہیں. کہ رسول نے انہیں ٹوکا، حالانکہ پوری قوم اس کی ہوا کہ فدم ربهم بذنبهم، ان گناہوں کی پاداش میں دھما دھم ان پر عذاب کا کوڑا برسایا گیا. فدم دم علیہم، دوسری قرآن فاخر سائقتو وہم ینظرون، ایک سائقہ، ایک بجلی کا عذاب تھا اور وہ دیکھ رہے تھے. قوم ثمود کو مختلف طریقوں سے ہلاک کیا گیا. They were killed by multiple means، کئی طریقوں سے. زلزلہ بھی آیا، رجفہ بھی آیا، اور سیحہ، ایک بہت بڑی آواز، ایک دھماکہ، ایک چنگھاڑ، اور سائقہ کا عذاب، بجلی کا عذاب بھی تھا. دیکھیے سورہ زاریات میں تو سائقہ کا لفظ ہے، سورہ ہود میں بھی وہی کہا گیا. وَأَخَذَ الَّذِينَ ظَلَمُوا السَّيْحَةُ، اور جن لوگوں نے ظلم کیا تھا انہیں ایک سائقہ جکڑ لیا. یہی بات سورۃ القمر کی آیت نمبر 31 میں آئی ہے، ارسلنا علیہم صیحۃ واحدہ، ہم نے قوم ثمود کی طرف صیحہ کو بھیجا، ایک آواز ہلاک کرنے آواز کے ذریعے سے بھی ہلاک کیا جاتا ہے. قیامت کے دن بھی جب سور پھونکا جائے گا ایک خوفناک بھیانک آواز ہوگی، صیحتم واحدہ. اور سورہ آراف کی آیت نمبر 78 میں کہا گیا کہ قوم ثمود کیے گئے، فاخذتهم الرجفة فاصبحوا فی دارهم جاثمین، ایک زلزلے نے انہیں پکڑ لیا،
فَأَصْبَحُوا فِي دَارِهِمْ جَاثِمِينَ، پھر یہ اپنے گھروں میں ساکت پڑے رہ گئے۔ یہ تھی قوم ثمود جنہیں مختلف طریقوں سے ہلاک کیا گیا، سیحا سے بھی، دھماکے اور چنگھاڑ اور ایک سائقے سے بھی، یعنی بجلی کے عذاب سے بھی۔ یہ وہ قوم تھی جنہوں نے اپنے نبی حضرت صالح علیہ الصلوۃ والسلام کی دعوت کو ٹھکرا دیا۔ اللہ تعالی ہمیں اس سے عبرت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین، واستغفروا انه هو الغفور الرحیم۔ جب تک اللہ چاہے گا کا کارواں